مصطفى مصطفى منبعه للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى كفا حن قلبي له حفظ شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقاب غدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا وانتم تلقى حتى بالداركم شاه اغفراركم مير سلكاركم سبك غم خاركم مير سلكاركم سبك غم خالقه السلام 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 كن چیزوں پہ سلام ان کے رخ سار پر زلف خم دار پر ان کی آنکھوں میں سرمے کی مقدار پر ان کے قدموں پہ اور نیلی رفتار پر ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر ان کے اخلاق پر اعلی کردار پر ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر روز جاؤں میں قربان سرکار پر ان پہ پڑھتا رہوں میں دور السلام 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 ان کے ادوار کو اعلی کردار کو نرم گفتار کو تیز رفتار کو آمنا مائی کو آپ کی دائی کو بوڑی ہمسائی کو ہر شناسائی کو ماں کی ممتاؤں کو جنتی پاؤں کو پیار کی چھاؤں کو امتی ماں کو عشق کے فخر کو علم کے بسر کو پے کرے صبر کو بنت ابو بکر کو ناز بردار کو ان کے غم خار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ان کے دلدار کو عاشق زار کو زانو یار کو یار کو غار کو عدل کی آب کو جوش کی تاب کو گوہر نایاب کو ابن خطاب کو مال کو جان کو دستِ فیضان کو ابن عفان کو
حضرت عثمان کو تیر تلوار کو فتح بلدار کو عزم سردار کو ان کے گھر بار کو آنکھوں کے چین کو یعنی سیدین کو ان کے حسنین کو اور کریمین کو سیدہ صادقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ حضرت فاطمہ فکر و احساس کو ان کے الماس کو علم کی پیاس کو ابن عباس کو ان کے جانباز کو ایک دم ساز کو حبش انداز کو اجلا آباز کو ایک سوخندان کو ایک سنا خان کو نات کی شان کو یعنی حسان کو السلام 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 شاہ ذیشان کو شان قرآن کو روح ایمان کو رب کے مہمان کو روح ایمان کو رب کے مہمان کو السلام السلام آپ کہیں السلام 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 السلام. السلام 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 السلام